پاکستان جہاں آنے والی نسلوں کی فکر کسی کو نہ تھی اور درختوں کی بے درے کٹائی سے ہوئی قدرتی ماحول کی تباہی جس سے بارشوں میں آئی نمایاں کمی اور ماحولیاتی خطرات بڑھنے لگے. قدرتی وسائل ہونے کے باوجود انسانی بے قدری سے خوبصورت زمین ریگستان میں بدل رہی تھی. ٹمبر مافیا اور لینڈ مافیا کا راج تھا. ہمارے ملک کا شمار دنیا کے ان 10 ملکوں میں ہو گیا جہاں موسمیاتی تبدیلی کے نقصانات سنگین حد تک پہنچ گئے اور جس کی وجہ سے شرح اموات کے تقریباً 22% لوگ ماحولیاتی آلودگی سے اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتے تھے جس کی فکر کسی کو نہ تھی. یہ تھا کل کا پاکستان. کل کا پاکستان اور یہ ہے آج کا پاکستان جہاں خیبر پختونخوا نے بنایا پاکستان کو دنیا کا پہلا ملک جس نے 1 ارب درخت لگا کر نہ صرف 3,48,000 ہیکٹر بنجر زمین کو ہریالی میں بدل کر عالمی بون چیلنج کو مکمل کیا بلکہ شجرکاری کا یہ رقبہ بڑھ کر 6,00,000 ہیکٹر ہو چکا ہے. یہ ممکن ہوا ٹمبر مافیا کے خاتمے اور لینڈ مافیا کے قبضے سے ہزاروں کنال پر مشتمل زمین چھڑوا کر. یہ ہے خیبر پختونخوا جہاں اس تاریخی عمل کی وجہ سے 5,00,000 سے زائد خاندانوں کو روزگار ملا اور سرسبز و شاداب صاف ستھرے ماحول میں سانس لینے کی وجہ سے چہرے کھلکھلانے لگے اور آنے والی نسلوں کا مستقبل محفوظ کیا. یہ خیبر پختونخوا تھا نہیں, یہ خیبر پختونخوا ہے اور یہ بھی پاکستان ہے. تبدیلی لانے والے بنو تو یہاں بھی بہت کچھ بدل سکتا ہے.